वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन स्टूडियो से मैं हूँ साकिब अल इस्लाम। आप देख रहे हैं व्यू 360। आप सबको पाकिस्तान का यौम आज़ादी मुबारक। आज के शो में अमरीकी सदर की तरफ से अमरीकी दिफा पर खर्च के लिए 2019 के डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट की मंजूरी पर चीन की तरफ से सख्त रद्द-ए-अमल क्यों और तुर्की का इक़्तिसादी बहरान के लिए अमरीका पर इल्ज़ाम। आज के शो में और किन मौज़ूआत पर हम रिपोर्ट्स लेकर आए हैं, देखते हैं उसकी एक झलक। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों के नौजवान लीडर्स अपना मुस्तकबिल कैसा देख रहे हैं। मुसलमान का नजरिया ये उन्हें किसी को तकलीफ नहीं। पाकिस्तान में मजहबी हम आहंगी की मिसाल उडेरो लाल और मुलाकात अफगानिस्तान में बच्चों को मुताल्ले की तरगीब देते एक नौजवान मुसन्निफ से। सदर ट्रंप की जानिब से साल 2019 के लिए डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट पर दस्तखत के बाद चीन की जानिब से सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया गया है। चीन की वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि चीन की जानिब से सख्त एतराज़ात के बावजूद डिफेंस एक्ट को पास किया गया है। मज़ीद तफसीलात के साथ अमान अज़हर हमारे साथ हैं। अमान, सदर ट्रंप की जानिब से कल दस्तखत किए गए इस एक्ट के अहम नकात क्या हैं? जी, नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट या NDAA को अमेरिकी सेनेट की जानिब से इस महीने के शुरू में पास किया गया था और कल सदर ट्रंप ने इस दस्तावेज पर दस्तखत किए। NDAA $717 अरब पर मबनी दिफाई अखराजात की दस्तावेज है, जिसके जरिए अमेरिकी दिफाई अहलियत में इजाफे समेत दीगर दिफाई शोबों में बेहतरी के लिए अरबों डॉलर रखे गए हैं। हाजिर सर्विस फौजी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 2.6% इजाफा तजवीज़ किया गया है, जबकि तकरीबन 16,000 नए सर्विस मेंबर्स की भर्ती का भी इंदिया दिया गया है। इस एक्ट में अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए $5.2 अरब जबकि इराकी फौज की ट्रेनिंग और हथियारों के लिए $850 मिलियन मुख्तस किए गए हैं। एक्ट के जरिए कमेटी ऑन फॉरेन इन्वेस्टमेंट को भी मजीद फाल बनाया गया है, जिसका काम ये परखना है कि अमरीका में की जाने वाली गैर मुल्की सरमायाकारी अमरीका की कौमी सलामती के लिए कहीं खतरे का बायस तो नहीं। तो इन नुकात में वो कौन से नुकात हैं जिन पर चीन की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया है? जी, चीन की जानिब से NDAA पर सख्त तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए हैं और कहा गया है कि इसकी कुछ शिक्कों का मकसद चीनी कंपनी और सरमायाकारी को निशाना बनाना है। चीन की कॉमर्स मिनिस्ट्री के बयान में कहा गया है कि अमरीका यकीनी बनाए कि कमेटी ऑन फॉरेन इन्वेस्टमेंट अमरीकी और चीनी कंपनियों के माबैन सरमायाकारी के मुश्तरका मनसूबों की राह में रुकावट ना बने। इसके अलावा चीन की वज़ारत ख़ारजा की जानिब से एक अलहदा बयान सामने आया है, जिसमें कहा गया है कि अमरीका को सर्द जंग की सोच से बाहर निकलना चाहिए और दिफाई एक्ट की चीन के बारे में मनफी शिकों पर अमल नहीं होना चाहिए, जिससे दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन मुतासिर हो। जी साकिब। बिल्कुल अमान, और चीनी और अमरीकी कंपनियां भी सरमायाकारी के मैदान में ज़्यादा ताउन चाहती हैं और जिनका कहना है कि दोनों मालिक अपनी कंपनियों की आवाज़ पर ध्यान दें और उन्हें अच्छा माहौल और मुस्तहकम उम्मीद फराहम करें। अमान अज़हर हमें अपडेट दे रहे थे। थैंक यू अमान। और पीर के रोज़ तुर्की के सेंट्रल बैंक की जानिब से मुल्क की करेंसी लीरा की कदर में होने वाली कमी को रोकने में नाकामी के बाद लीरा की कदर में कमी जारी है, जबकि तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने अमेरिका पर जानबूझकर उनके मुल्क की मईशत को नुकसान पहुंचाने की कोशिश का इल्ज़ाम भी आयद किया है। तुर्की में इक्तिसादी बहरान की अलामात बढ़ रही हैं और इस हवाले से खदशात भी बढ़ रहे हैं कि मुआशी अबतरी तुर्की की सरहदों से बाहर भी फैल सकती है। पीर के रोज तुर्क लीरा की कदर डॉलर के मुकाबले में अपनी तारीख की कम तरीन सतह पर गिर गई। इस साल के आगाज से डॉलर के मुकाबले में लीरा की कदर में 45% कमी हुई है। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने इक्तिसादी बहरान के लिए अमरीका पर इल्जाम आयद किया है। हम नेटो में इकट्ठे हैं, लेकिन उसके बावजूद आप अपने स्ट्रेटेजिक पार्टनर की कमर में छुरा घोंपते हैं। क्या ये काबिल कबूल है? अगरचे तुर्की नेटो का रुकन मुल्क है, वाशिंगटन के साथ इसके ताल्लुकात कई मामलात पर कशीदा रहे हैं, जिनमें शाम की जंग जैसे मामलात पर इख्तलाफात शामिल हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गुज़श्ता हफ्ते ही तुर्की पर स्टील और एल्यूमिनियम के महसूलात को दुगना कर दिया और एक ट्वीट में इस जानिब इशारा किया कि तुर्क लीरा हमारे बहुत मजबूत डॉलर के मुकाबले में पहले ही गिर रहा था। तुर्क मईशत का बहुत ज्यादा इन्हिसार डॉलर पर है, जो कि मजबूत होता रहा है। इसकी एक वजह तुर्की जैसे ममालिक का सन 2008 के आलमी इक्तिसादी बहरान के बाद अमेरिका के इंतहाई कम इंटरेस्ट रेट्स का फायदा उठाते हुए बड़ी मिकदार में डॉलर्स में कर्जे लेना था। अब जब अमेरिकी करेंसी मजबूत हो गई है तो इस कर्जे की वापसी महंगी साबित हो रही है। अगरचे तुर्की की मईशत आलमी GDP का सिर्फ 1% है, आलमी सरमायादारों को खदशा है कि बहरान फैल भी सकता है। बिलगालो के साथ आयशा खालिद, उर्दू VOA।
افغانستان کے محکمہ دفاع کا کہنا ہے کہ 5 دن کی جھڑپوں کے بعد افغان سیکیورٹی فورسز نے غزنی شہر پر پھر سے قبضہ کر لیا ہے اور طالبان کو شہر سے باہر دھکیل دیا ہے۔ حکام نے پیر کو یہ تصدیق کی تھی کہ غزنی اور اس کے گرد طالبان اور حکومتی فورسز کی لڑائیوں میں 100 سیکیورٹی اہلکار اور 30 عام شہری ہلاک ہوئے ہیں، جبکہ تقریباً 200 طالبان شدت پسندوں کو بھی ہلاک کر دیا گیا ہے، جن میں عرب، چیچن اور پاکستانی قومیتوں کے جنگجو شامل تھے۔ غزنی کی آبادی تقریباً 2,70,000 نفوس پر مشتمل ہے اور جنگ کی وجہ سے شہر میں مواصلاتی اور بجلی کا نظام درہم برہم ہو چکا ہے، جبکہ پانی اور خوراک کی فراہمی بھی متاثر ہوئی ہے۔ اور امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے اپنی حکومت کی جانب سے پاکستان کے عوام کو جشن آزادی کی مبارکباد دی ہے اور آنے والے برسوں میں ان تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کی امید کا اظہار بھی کیا ہے۔ خبر کی تفصیل آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر، جہاں آپ کی دلچسپی کے لیے بہت سے دیگر مضامین اور ویڈیوز بھی موجود ہیں۔ اور دنیا کے مختلف ممالک کے نوجوان رہنما اپنے مستقبل کے بارے میں کیا کہتے ہیں، یہ جانیں گے شو میں آگے چل کر۔ اور آزادی کے 71 سال بعد پاکستان کی نوجوان نسل کو درپیش چیلنجز پر بھی بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے دنیا بھر سے ملنے والی کچھ اہم خبروں کی جھلکیاں آج کے ورلڈ ویو میں۔ لندن میں پولیس کا کہنا ہے کہ ایک شخص نے پارلیمنٹ کے باہر لگے سیکیورٹی بیریئر سے گاڑی ٹکرا دی، جس سے پیدل چلنے والے کئی افراد زخمی ہوئے ہیں۔ 2 لوگوں کو ہسپتال لے جایا گیا ہے اور ان کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ حکام نے گاڑی چلانے والے شخص کو حراست میں لے لیا ہے اور اسے دہشت گردی کا واقعہ قرار دیا ہے۔ زمبابوے میں الیکشنز کے 2 ہفتے بعد بھی نئی حکومت تشکیل نہیں دی جا سکی۔ رابرٹ مگابے کے بغیر پہلی بار ہونے والے ان انتخابات میں ایمرسن مننگاگوا کامیاب ہوئے ہیں، تاہم حزب مخالف کی جانب سے ان نتائج کو چیلنج کر دیا گیا ہے، جس کے باعث اب تک مسٹر مننگاگوا صدارتی حلف نہیں اٹھاتے۔ کے لیے وائس آف امریکہ نے پاکستان سمیت دنیا کے مختلف ملکوں سے تعلق رکھنے والے کچھ رہنماؤں کے ساتھ تھنکنگ فارورڈ کے نام سے ایک ٹاؤن ہال گفتگو کا اہتمام کیا تھا، جہاں یہ جاننے کی کوشش کی گئی کہ نوجوان لیڈرز اپنے اور اپنے ملکوں کا کیسا مستقبل دیکھ رہے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا تھا۔ واشنگٹن ڈی سی کے عجائب گھر میوزیم میں نوجوان قائدین اور انٹرپرینیورز اکٹھے ہوئے اور دنیا بھر میں نئی نسل کو درپیش مسائل پر گفتگو کی۔ نیلسن منڈیلا کے پوتے دابا منڈیلا نیو یارک سے ویڈیو لنک کے ذریعے اس گفتگو میں شریک ہوئے۔ نہ صرف یہ کہ نوجوان بے روزگار ہیں، بلکہ بہت سے ایسے ہیں جو ملازمت کے قابل نہیں، کیونکہ ان کے پاس کام کرنے کے لیے ضروری مہارت نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم اپنی تنظیم کے ذریعے نوجوان لوگوں کو مہارت سمیت ٹیکنالوجی اور اپنا کاروبار شروع کرنے کے لیے وسائل فراہم کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ کے تازہ اعداد و شمار کے مطابق دنیا کی آدھی سے زیادہ آبادی 30 سال سے کم عمر کی ہے، لیکن ان میں سے 6.5 کروڑ سے زیادہ بے روزگار ہیں۔ ان کے لیے ملازمت کے مواقع پیدا کرنے سے مردوں اور خواتین کے کام کرنے کے بارے میں خیالات اور رویے تبدیل کیے جا سکیں گے۔ ہمارے سامنے ایسے کیس آئے جہاں ہم نے ایک خاتون کو کاروبار شروع کرنے میں مدد دینے کی کوشش کی۔ اس کے پاس مہارت تھی، جذبہ تھا، لیکن اس کے شوہر نے اجازت نہیں دی۔ لہٰذا میرا مطلب ہے کہ اس بارے میں بات کرنے کی ضرورت ہے۔ ماریا تورپکئی وزیر پاکستان کی پہلی خاتون اسکواش پلیئر ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ کھیلوں سے نوجوانوں کو اپنی صلاحیتوں کو صحیح طور پر بروئے کار لانے میں مدد ملتی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ کھیلوں کو فروغ دے کر انتہا پسندی اور دہشت گردی سے نمٹا جا سکتا ہے، اور تعلیم یقینی طور پر بہت اہم ہے۔ آپ صرف تعلیم کے بارے میں نہیں سوچ سکتے۔ میرا خیال ہے کہ تعلیم اور کھیل دونوں ایک ساتھ بہتر ثابت ہوتے ہیں۔ افغانستان کی نئی نسل کو درپیش مسائل کے باوجود سابق افغان وزیر تجارت مزمل شنواری سمجھتے ہیں کہ ان کا مستقبل روشن ہے۔ میں کافی پر امید ہوں کہ اگلی افغان پارلیمان میں نمائندوں کی اکثریت نئی نسل پر مشتمل ہوگی۔ وہ لوگ 35 سال سے کم عمر کے ہوں گے۔ ٹیونس کے سماجی رہنما ایمن عبد الرحمان کہتے ہیں کہ روشن مستقبل کا انحصار ان نوجوانوں پر ہے جو آگے بڑھ کر پہل کریں گے۔ مسائل کے حل اور بہتر حل آسمان سے نہیں گرتے، ہمیں ان کے لیے جدوجہد کرنا پڑتی ہے۔ کرد نژاد سرگرم رکن اور بلاگر رودان بیلے کا کہنا ہے کہ نوجوانوں کے لیے مواقع پیدا کرنے کی خاطر پرانی اور نئی نسل کو مل کر کوششیں کرنا ہوں گی۔ میز پر بیٹھ کر اپنی آواز سننے کے لیے سینئر سیاستدانوں کو نئی نسل کے لیے بھی نشست فراہم کرنا ہوگی۔ اس وقت وہ ایسا نہیں کر رہے، اس لیے نوجوانوں کو یہ معاملہ خود اپنے ہاتھ میں لینا پڑے گا۔ یہ مباحثہ عالمی یوم نوجوانان سے پہلے منعقد کیا گیا۔ 12 اگست کو یہ دن منانے کا مقصد دنیا کے نوجوانوں کو درپیش ثقافتی اور سیاسی مسائل کی طرف توجہ دلانا ہے۔
एलिजाबेथ शर्नोफ के साथ नदीम याकूब, वॉइस ऑफ अमेरिका, वाशिंगटन। और अब पाकिस्तान के नौजवानों की बात करें तो अक़वाम मुत्तहिदा के तरक्याती इदारे UNDP की साल 2018 की रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान में नौजवानों की तादाद किसी भी दौर के मुकाबले में बुलंद तरीन सतह पर है। पाकिस्तान की कुल आबादी का 64% 30 साल से कम उम्र अफराद पर मुश्तमिल है, जबकि 29% आबादी 15 से 29 साल के दरमियान है। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में नौजवानों की बढ़ती हुई ये तादाद 2040 की दिहाई तक बरकरार रहेगी और यही नौजवान पाकिस्तान के मुस्तकबिल की राह का तयन करने में भी अहम किरदार अदा करेंगे। रिपोर्ट में तजवीज़ दी गई है कि नौजवानों को बाइख्तियार बनाया जाए और उन्हें दरपेश रुकावटों के असबाब को दूर करने पर तवज्जो दी जाए। आज पाकिस्तान की नौजवान नस्ल को किस किस्म के मसाइल का सामना है, इनके मुमकिन हल के बारे में बात करेंगे मदीहा अफसल से, जो पाकिस्तान में सिक्योरिटी, उमीर और डेवलपमेंट पर तहकीक कर चुकी हैं और उनकी किताब पाकिस्तान अंडर सीज, एक्सट्रीमिज़म, सोसाइटी एंड द स्टेट, जिसमें उन्होंने इसी मौजू पर बात भी की है। तो मदीहा, नौजवान पाकिस्तान की आबादी का एक बहुत बड़ा अहम हिस्सा है। आपके ख्याल में इस वक्त पाकिस्तानी नौजवान नस्ल को सबसे बड़ा मसला क्या दरपेश है? आई थिंक टू फोल्ड मसला है जो है उनको, वो एक एजुकेशन के हवाले से है और उसमें ये है कि मतलब एजुकेशन की क्वांटिटी भी कम उनको मिल रही है, एक्सेस टू एजुकेशन उतना नहीं है, बट द क्वालिटी ऑफ एजुकेशन उनको प्रिपेयर नहीं कर रही फॉर द वर्क फोर्स। टेक्निकल एजुकेशन नहीं है, ऐसी एजुकेशन नहीं है जो उनको कंप्यूटर साइंस जॉब्स में लेके जा सके। एंड ऑन द अदर साइड अपॉर्चुनिटीज़ भी कम है, स्किल्ड लेबर के लिए एंड स्किल्ड वर्क के लिए अपॉर्चुनिटीज़ कम है। सही। और जैसे आपने कहा कि और इस रिपोर्ट में भी ये कहा गया कि एक बहुत बड़ी तादाद नौजवानों की स्कूल नहीं जा रही है और फिर उसमें एक अहम चीज़ कि 6% को सिर्फ लाइब्रेरी की सहूलत है जहाँ पर वो जाके पढ़ सकते हैं। तो इन हालात में पाकिस्तान में तालीमी शोबे में किस किस्म के इक़दाम करने की ज़रूरत है, क्या चीज़ बेहतर की जाए? पाकिस्तान की जो पब्लिक एजुकेशन सिस्टम है उसको एक ओवरहॉल की ज़रूरत है, करिकुलम रिफॉर्म की ज़रूरत है। करिकुलम जो है वो अभी आउट ऑफ डेट है, वो प्रिपेयर नहीं करता एज आई सेड फॉर द 21st सेंचुरी, फॉर स्किल्ड लेबर, फॉर स्किल्ड वर्क एंड क्रिटिकल थिंकिंग उसमें नहीं है। उसमें ये नहीं है कि आप कैसे रिसर्च कर सकते हो, आप अपनी दुनिया को किस तरह अंडरस्टैंड कर सकते हो। एक बहुत मायोपिक, बायस्ड एंड स्मॉल व्यू ऑफ द वर्ल्ड है जो कि सिखाया जा रहा है और स्टूडेंट्स को बस प्रिपेयर किया जा रहा है टेस्ट्स के लिए, मैट्रिक के लिए प्रिपेयर करो और रटा बेस्ड सिस्टम है जिसमें वो ही रिगर्जिटेट करते हैं विदाउट थिंकिंग, विदाउट रियली प्रिपेयरिंग देमसेल्व्स फॉर द वर्ल्ड। तो इन हालात में एक्सट्रीमिज़म का इस पूरे जो हालात हमारे सामने है उसमें कितना बड़ा हाथ है और आपका क्या ख्याल है कि इसका असर नौजवान नस्ल पर ख़ास तौर पर क्या पड़ रहा है? एक्सट्रीमिज़म जो बढ़ा है पिछले कुछ अरसे में, उसमें यह है कि अगर जब आपका एजुकेशन सिस्टम इस तरह का है, आपको क्रिटिकली थिंक नहीं कराता, आपको सोच आपकी जो है वो इतनी मायोपिक रखता है, तो जब यूथ है पाकिस्तान की वो प्रोपेगेंडा के साथ फेस्ड होती है, मिलिटेंट ग्रुप्स का प्रोपेगेंडा या फंडामेंटलिस्ट ग्रुप्स जो हैं जो कि नेसेसरली वायलेंट नहीं है लेकिन उनके जो प्रोपेगेंडा है वो बहुत ही ऑब्वियसली मायोपिक है। जब वो यूथ ये प्रोपेगेंडा देखती है, दे कैन नॉट काउंटर इट बिकॉज पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम उनको इक्विप नहीं करता टू काउंटर दिस प्रोपेगेंडा। एंड इन ऑल माई रिसर्च मैं देखती हूँ कि जो यूथ है पाकिस्तान की रिलेटिव टू दी ओल्डर पीपल, उनके व्यूज़ अबाउट द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, उनके व्यूज़ अबाउट टेररिस्ट ग्रुप्स एक्चुअली वर्स हैं than older people. So clearly education system आपका जो है वो it has gotten worse over time and it is also not enabling the youth to counter any propaganda. And उसमें again the key here is going to be reforming the curriculum to introduce critical thinking. बिल्कुल। और ये जो टाउन हॉल वॉइस ऑफ अमेरिका ने की, इसमें नेल्सन मंडेला के जो पोते हैं उन्होंने भी यही कहा कि नौजवान नस्ल के लिए डिस्ट्रैक्शंस जो हैं वो नहीं है, उनके लिए ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है कि वो तालीम के अलावा और किसी और शोबे में जाएं या कुछ करें। मतलब उनके लिए खेल की फैसिलिटीज़ नहीं है, उनके लिए एंटरटेनमेंट की फैसिलिटीज़ नहीं है। यही वजह है कि वो एक्सट्रीमिज़म की तरफ या इंतहा पसंदी की तरफ माइल होते हैं। लेकिन कंट्रेरी टू दैट पाकिस्तान में इस रिपोर्ट के मुताबिक 70% नौजवान ये समझते हैं कि वो पहले से ज़्यादा महफूज है और उसमें एक बड़ी तादाद 67% ये समझते हैं कि उनके हालात अपने माँ बाप के हालात के मुकाबले में बेहतर हैं। तो आप क्या समझती हैं कि इस जो आपने तहकीक किया इसके मुताबिक स्टेट
اور جو سوسائٹی ہے اس میں بہتری آئی ہے واقعی؟ سیکیورٹی اگر آپ پچھلے 10 سال میں دیکھیں تو آبویسلی سیکیورٹی سچویشن ابھی پاکستان کی امپروو ہو گئی ہے اینڈ پاکستان میں اپرچونیٹیز ہیں جو کہ انکریز کر رہی ہیں. دیر آر پاکٹس اسپیشلی اربن ایریاز میں دیر آر پاکٹس بٹ آئی تھنک ٹو تھنگز آئی وانٹ ٹو مینشن. ون از جینڈر. یوتھ میں آبویسلی 50% لڑکیاں ہیں, ینگ ویمن, جن کو ابھی تک سوسائٹی بہت زیادہ بیریئرز ہیں to actually going to work because society does not approve, they approve of education but they don't necessarily approve of work. And actually wo UNDP report mein bhi you see that the youth that is employed usme majority are young men. So that is one thing. And the second thing is entrepreneurship. There isn't a opportunity for creative, again because the curriculum doesn't train people to do so. آپ کے ایک اپرچونٹی نہیں ہے فار کریٹیو تھنکنگ, فار انٹرپرینیورشپ, فار یور اون وینچرز, کہ آپ اپنا ایک اسمال بزنس کھول سکیں ایکسیٹرا. اینڈ دیٹ از ریئلی گوئنگ ٹو بی دا کی ٹو گوئنگ فارورڈ. ان کو وسائل فراہم کرنا, اور اقوام متحدہ کی رپورٹ میں یہ بھی کہنا ہے کہ اگلے 20 سال تک تقریباً 15 سے 20 لاکھ ملازمتیں جو ہے 12 سے 15 لاکھ ملازمتیں ہر سال پیدا کرنی ہوں گی نوجوانوں کو وسائل فراہم کرنے کے لیے. تھینک یو مدیحہ فار یور ٹائم اینڈ انسائٹ. تھینک یو سو مچ. اور پاکستان میں انتہا پسندی کی بات کی جائے تو پچھلے کچھ عرصے کے دوران عبادت گاہوں اور درگاہوں کو بھی شدت پسندی کا سامنا رہا ہے. سہون شریف اور داتا دربار جیسے مشہور درگاہوں پر دہشت گرد حملے ہوئے ہیں اور فرقہ واریت میں اضافہ نظر آیا. لیکن دوسری طرف پاکستان کے اندر اوڈیرو لال جیسی جگہ بھی ہیں جہاں مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے ایک ہی چار دیواری کے اندر عبادت بھی کرتے ہیں اور امن و آسودگی سے رہتے بھی ہیں. دیکھتے ہیں سندھ سے اسی بارے میں یہ رپورٹ. سندھ کو صوفیہ کی سرزمین کہا جاتا ہے. یہ صوفیہ سندھ کے مختلف علاقوں میں آ کر آباد ہوئے اور انسانیت کو محبت, رواداری اور بھائی چارے کا پیغام دینے کی وجہ سے جانے, پہچانے اور چاہے گئے. ان میں سے ایک صوفی اوڈیرو لال ہیں جنہیں مقامی لوگ زندہ پیر بھی کہتے ہیں. جیسے اللہ کے ولی کی مزار ہے, اس کے ساتھ مسجد بھی ہے, 4 مزارات مسلمانوں کی بھی ادھر ہے, مندر بھی ہے. مسلمان کا نظریہ یہ ہونا ہے کسی کو تکلیف نہیں دو, پہلے دوسرے مذہب کی حفاظت کرو پھر اپنی حفاظت کرو. اسی حساب سے ہم چلے الحمدللہ. یہ اپنی مذہب عبادت کر رہے ہیں, ہم اپنی عبادت کر رہے ہیں, کوئی تکلیف نہیں, کوئی پریشانی نہیں. درگاہ اوڈیرو لال کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں مندر اور مسجد ساتھ ساتھ بنے ہوئے ہیں, پھر بھی کبھی کوئی کشیدگی دیکھنے میں نہیں آئی. مسلمان اپنی نماز پڑھتے ہیں اور ہندو اپنی پوجا کرتے ہیں. ہندو مسلم کسی کو کوئی نہیں ہے, تو شکوہ وغیرہ جھگڑا وغیرہ کچھ نہیں ہے. دونوں بھائیوں کی طرح رہتے ہیں بھی بھائی, ایک چھوٹا ایک بڑا. اس نے جو درویش نے ہم کو بتا دیا بھائی تم دونوں ساتھ رہو, ہم ساتھ رہتے ہیں. پہلے اذان ہوتی ہے, بعد میں ہم تجربہ دونوں کا احترام کرتے ہیں. گھوم کے آؤ, چرچ میں جاؤ, کہیں بھی جاؤ, کوئی بھی 2 آدمی کلیم کرنے کے بعد پھر لڑائی ہوتی ہے. یہاں تو وہ جیت جائے, یہاں تو وہ جیتتے ہیں. یہاں لڑائی نہیں ہے, کہتے ہیں بابا تم اپنی عبادت کرو, ہم اپنی عبادت کرتے ہیں. بھارت میں 1992 میں بابری مسجد پر حملے کے بعد پاکستان کے بعض شہروں میں مندروں پر حملے ہوئے, مگر اوڈیرو لال ایک ایسی جگہ تھی جہاں مسلمانوں نے یہاں موجود مندر کی حفاظت کی. آج بھی یہاں مسلمان اپنے عہد پر قائم ہیں. یا ہم کسی بھی مندر پہ کسی کو نقصان نہیں دینا چاہتے. ہم پہلے ان کی حفاظت کریں گے, پھر اپنی حفاظت کریں گے. عید کا دن ہوتا ہے, بیان ہوتی ہے, تقریر ہماری ہوتی ہے, یا کو میلاد کرتے ہیں, یا کو مولوی منگاتے ہیں. ان میں بھی یہی سبق ہے بھائی یہاں دیکھو سب چیز برابر ہے, کسی کو تکلیف نہیں دو. درگاہ کے منتظمین چاہتے ہیں کہ مذہبی ہم آہنگی کی اس روایت کو برقرار رکھا جائے, اور اس کے لیے وہ حکومت سے درگاہ کی دیکھ بھال اور حفاظتی انتظامات بہتر بنانے کا مطالبہ کرتے ہیں. سہولت ہونی چاہیے, سہولت نہیں ہے. اب دیکھیں تو نہیں ہے, باتھ روم نہیں ہے, وضو خانہ پورا صحیح نہیں ہے, اوپر دے. یہ حکومت پاکستان ہے, جو بھی سیاح ہیں ان کی پتہ ہو جاتی ہے کہ تاریخی قلعہ ان کو بتایا جائے تاکہ یہ سلسلہ ہندو مسلمان کا کٹے پھیلتا ہے. درگاہ پر آنے والوں کا کہنا ہے کہ اوڈیرو لال پاکستان میں اپنے سے مختلف سوچ رکھنے والوں کے لیے گنجائش اور اپنے سے مختلف خدا کی عبادت کرنے والوں کے لیے برداشت پیدا کرنے کی ایک عمدہ مثال ہے, جس سے دوسرے علاقوں میں رہنے والے بھی بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. ان کا اسد اللہ احتشام اور ان کا مشن ہے کہ بچوں کی حوصلہ افزائی کر کے کلاسک افغان شاعری اور بچوں کی نظموں کو محفوظ بھی کیا جائے. آئیے دیکھتے ہیں. اسد اللہ احتشام ایک مصنف اور شاعر ہیں. وہ بچوں کی کتابیں لکھتے ہیں.
انہوں نے بلخ یونیورسٹی سے لٹریچر میں گریجویشن کیا ہے. ان کا مشن ہے کہ وہ افغانستان کے ہر بچے کو پڑھنے لکھنے کی صلاحیت کا تحفہ دیں، لہٰذا وہ انہیں پرانی افغان داستانوں اور شاعری کی کتابیں دیتے ہیں. ان کتابوں میں پریوں کی کہانیاں، نظمیں اور بچوں کے گیت ہوتے ہیں. میں تمام مصدقہ اور کلاسیکی کہانیوں پر مبنی کتابیں اکٹھی کرنا چاہتا ہوں تاکہ ہم انہیں تاریخ بننے سے روک سکیں، لیکن یہ کتابیں بہت ہی کم استعمال ہو رہی ہیں. ان میں زیادہ تر مثبت پیغام ہے اور خاص طور پر بچوں کے لیے لکھی گئی ہیں. احتشام چاہتے ہیں کہ بچے بھی ان کتابوں سے ایسی ہی محبت کریں جیسے وہ کرتے ہیں. وہ گزشتہ 2 سال سے بچوں میں کتابیں تقسیم کر رہے ہیں. وہ یقین رکھتے ہیں کہ یہ کہانیاں بچوں کی زندگیوں میں اہم کردار ادا کر سکتی ہیں. ہم نے تقریباً 3000 کتابیں شائع اور تقسیم کی ہیں جو اسکول کی تقاریب میں استعمال ہوتی ہیں. ہم نے قریبی صوبوں، پبلک اور پرائیویٹ اسکولز اور لائبریریز میں بھی کچھ کتابیں بھیجی ہیں. بہت سے طالب علموں کا کہنا ہے کہ وہ ان کتابوں کو پڑھ کر نئی چیزیں سیکھتے ہیں. مجھے پریوں کی کہانیوں کی ایک کتاب دی گئی تاکہ میں کچھ سیکھ سکوں. کتابیں پڑھنا اچھا ہے، اس سے ہمارا دماغ تیز ہوتا ہے. ٹیچرز بھی اسے سراہتے ہیں. بچوں کے پڑھنے کی حوصلہ افزائی کرنا اور خاص طور پر نئی نسل میں مطالعے کو فروغ دینا بہت فائدہ مند ہے. اس سے ان میں پڑھنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے اور وہ آگے بڑھتے ہیں. بلخ صوبے کے بہت سے بچوں کی لائبریری تک رسائی نہیں ہے، جو احتشام کے مشن کو مزید اہم بناتی ہے. میرویس بیجان کے ساتھ نیلوفر مغل، اردو ویو. یہ تھا آج کا ویو 360. آپ سب کو ایک بار پھر پاکستان کو یوم آزادی مبارک. اور آپ نے یہ کیسے منایا اس کے لیے آپ ہمیں میسج کر سکتے ہیں facebook.com/voa کے پیج پر. تازہ ترین خبروں کے لیے ہماری ویب سائٹ urdu.voa.com پر. ثاقب الاسلام کو اجازت دیجیے.